الحمد لله رب العالمين، سبحان الله، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سبحان الله، وعلى آله الطاهرين وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء، ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. صدق الله مولانا العظيم. درود السلام اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. دلخور کے پڑھو الصلاة والسلام وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله. محترم محتشم مكرم سامعين وحاضرين، الله رب العزة مرحوم مغفور محرم نواز سے یہ درجات بلند فرمائے اور جنت الفردوس عطا فرمائے. عزیزم مار سید احمد صاحب اور جملہ اقربا و نواحقین سب کو اللہ درازی و عمر، صحت و سلامتی اور دنیا آخرت کی نعمت نصیب فرمائے. برادر محترم ماہ محمد رمضان صاحب، آپ نے رابطہ فرمایا، بھائی محمد ظفر کلاسرا صاحب اور اسا سارے جتنے حاضر ہیں، اللہ تعالیٰ سر کے راضی ہو گئے. عزیزم عزیزان من، رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ، جنہ انہیں لوگوں کو آخا بنے کہ ایمان کتنا ہو ایویں جیویں صحابہ کرام کے اللہ سبحان اللہ آمِنُوا، ایمان کتنا ہو کما آمن الناس، جیویں صحابہ کرام کے ابو بکر صدیق، عمر فاروق اعظم، عثمان غنی، مولا علی، ابو عبیدہ الجراح، عبد الرحمن بن عوف، سعد بن ابی وقاص، سعید بن زید، معاذ بن جبل، مقداد، ابو ذر غفاری، سلمان فارسی، صہیب رومی، حبیب یمنی، بلال حبشی. جی میں یہ صحابہ کرام کی امام ہیں، اللہ اللہ گونج کو ختم کر صحابہ ایمے امام ہیں. اللہ فرمائے جل سیدہ کو آپ ہونا تو انا ایمان قبول تاتی سی. جی میں جل ایمان انا صحابہ کرام دی طرح ہو گئے. اہدن قالو انؤمنو کما آمن السفہا، اے تے پاگل دیوانے لوگ ہیں، اصلا پاگل دیوانے ہیں اترا ایمان جن لو. اللہ فرمائے الا خبردار ہو بجو انہم ہم الصفہا، جنہیں میرے محبوب دے صحابہ کو پاگل رہتے ہیں یہ آپ پاگل ہیں. اللہ فرمائے یہ آپ پاگل ہیں، ولا مطلب تو سمجھو کہ تھوڑے بہت پاگل آ سکتے. فرمایا چھوٹا موٹا پاگل ہونے ہیں وہ آپ ہی طبیب حکیم ڈاکٹر تک پہنچ رہے ہیں، آدھے دماغ اس خلل ہے. اللہ فرمائے اے معمولی پاگل نہیں. الا انہم ہم السفہاء، بے شک یہ پاگل ہیں. ولکن لا یعلمون، اور اپنے پاگل پن کو جان دے رہے، خود کو بڑا دانا سمجھ دے. اللہ فرمائے اے پاگل ہیں، اے بے وقوف جانے تو بیٹھے. اچھا ایک عرض ہے، وہ کیڑی وصف اور صفت ہے جڑی اللہ نے فرمایا کہ ایمان ہے اور منافقہ نے آخر کے پاگل پڑ دے؟ کوئی خوبی تو صحابہ کرام وچ ایسی ہے ہی جاگدے بیٹھے. کوئی ایسی شے ہے جے کو اللہ ایمان آ دے تو منافق کو پاگل پڑ دے؟ کوئی وجہ تو ہے ہی نہ جس وجہ کو اللہ نے ایمان رکھا ہے اور انہیں منافقہ نے آخر پاگل پڑ دے. میں تو عرض کرنا چاہتا ہوں ول تسم میلاد والا جھنڈا چاہ کے بازار سڑک تے ڈر پو
دو چار بندے تارے نال جلے تو سر جھنڈا چاہ کے تے نعرہ مرے سو کچھ آگ سر اے ایمان ہے اللہ کچھ آگ سر اے پاگل ہے جیڑے آخر ایمان ہے سمجھو انہا رحمان دی بولی بولی ہے اور جیڑی شاہ اللہ دے نزدیک ایمان ہے اور منافقہ دے نزدیک پاگل پن او ہی صحابہ کرام دا جذبہ عشق رسول سبحان اللہ جذبہ محبت رسول اللہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ہستیاں کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی خدمت اور غلامی واسطے چنا ہے یہ آپے نہیں آئے یہ حادثاتی طور پہ نہیں آئے یہ او ہستیاں انہیں جیسا تاریخ موجود ہی کوئی نہیں اولین و آخرین انہیں دی مثال کوئی نہیں اللہ تعالیٰ نے خود انہ دی داد و تحسین فرمائی والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار سبقت گن ونن والے اولیت پاون والے مہاجرین اور انصار والذین اتبعوہم اور انہ دی اتباع کرن والے بے احسان خلوص دل نال پیروی کرن والے اللہ فرمائے اے او لوگن رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ اللہ انہ دے راضی ہے اے اللہ دے راضی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ اتنا راضی ہے اے اللہ تے راضی ہے رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ بیٹا چھوٹے بیٹے عامر عامر کیڑی کلاس پڑھنا فورتھ ماشاءاللہ بیٹا تو ہو سکتا ہے اس بچے کی عمر 9-10 سال ممکن ہے 9-10 سال زیادہ ماں باپ کو پتہ ہے بیٹا تشریف اس تو چھوٹی عمر ہے حضور نے صحابی دی وہ کو ابو جندلہ تھا حضور دے سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے خلاف مکہ شہر اجلاس تھے دے دو کر ایک ابو جہل نہ کر ایک بخیل ہے بدماش ہے بدتمیز ہے ایک کوئی اسلام قبول نہیں کیتا دو جہ شخص جڑا حضور دا دشمن نہیں جن گھر اسلام دے خلاف حضور دے خلاف دین دے خلاف اجلاس دے نیر او گھر سہیل بن عمر دا ہے سہیل دے گھر وچ اسلام دے خلاف اجلاس دے نیر حضور دے خلاف بل ابو جہل مر گیا بدر وچ نوتا جکے اجلاس سہیل دے گھر دے نیر اللہ نے اسی سہیل دے گھر وچ جڑا حضور دے دشمن دے گھر رہے جس گھر وچ حضور دے خلاف منصوبے بن رہے جس گھر وچ کافر کٹھے تھینے ہاں جس گھر وچ بہ کے حضور کو ستاون دے پروگرام بڑھ دے ہاں اللہ اسی گھر وچ ایک 6-7 سال دے بچے کو اٹھا کھڑا ہے چاہے اپنے ہاتھ اونچے کر کے آکھے ساری کائنات جھوٹی ہو سکتی ہے محمد مصطفیٰ کا پیغام جو نہ ہو سکے اور 6-7 سال کی عمر والا وہ بچہ وہ آنکھ ہے کہ سارے غلط ہو سکتے ہیں پر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہستی غلط نہیں ہو سکتی میں تورے کو پوچھنا 6-7 سال کے بچے کو یہ گل کہہ نہیں سکتے اصا سارے جتنے بیٹھے سا کو ماں دسا ہے کہ اللہ ہی کے جنہ کو ماں دسا ہے اللہ ہی کے اس سبحان اللہ کا انہوں نے تو گھر اسلام دشمن میں گھر ہے
اس گھر رچ ہے جس گھر رچ دشمنی سخت شدت کو پہنچی ہوئی ہے. 6-7 سال کا بچہ عمر کفر نال بغاوت کی تھی. او کو بدے نے او کو تماچے مارے نے اوہ راہ بدلن کی کوشش کی تھی نے ذہن بدلن کی کوشش کی تھی نے کھیت دی عمر اچ او عشق کی حضور نال تو تے عشق دی عمر اچ کھیت دا ودا اللہ کھیت دی عمر اچ حضور نال پیار کی تھی. 6-7 سال دی عمر اچ محبت اچ رسوخ حاصل تھی ہوئی پختہ تھی رہا ہے. سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعلان فرمایا کہ سر عمرے تے پہ رہنے صحابہ کرام نہ ٹر گئے. وہ وارفتہ ہے محبت ہے شوقین ہیں حضور دے سفر دے انہوں کو سنگت چاہیے ہے. وہ ساری کائنات پر لڑ گیا پھر گیا سونے نے فرمایا احرام بند کے لوگوں نے احرام بھی بند کی تھی. حضور فرمایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عمرے تے جل دے پہ اٹھوں منزل آگے سوڑا فرمایا احرام بتاؤنا احرام بھی بند کی تھی. مقام حدیبیہ تے کافر نے آکے روکے حضور نے صلح کر دی. صلح دی تحریر ہو چکی ہے مہر نہیں لگی. ایک شرط ہے کہ اگر کوئی مکے والے جو آیا واپس کی طرح سی اگر کوئی مدینے والے جو مکے آیا واپس نہ کی طرح سی. حضور کو یقین ہے انہوں تے کوئی انتے بڑھنے کوئی انہوں امن والے کو امن پسند رسول نے صلح پسند رسول نے اپنے دشمن تے کرم فرمائے تلوار نہیں کٹی انہوں نے صلح کر کے دیا سخت شرائط ہے شرط بے شک سخت ہے کوڑی ہے مگر حکمت و مصلحت نبوت و رسالت ایک اللہ اور رسول ہی بہتر جاننا ہے. سونے نے فرمایا ٹھیک ہے قبول ہے سب اگر مہر نہیں لگی آ معاہدہ مکمل نہیں تھی آ حضرت ابو جندل دی عمر ہو 13 سال ہے اپنے گھر جو رسیہ تو لیا سی ہاتھ جو رسیہ تو لیا سی پیر جائے بیڑیاں کھول سٹیا سی کاندھ ٹپ کے آگئے اتا جلے سونے دے دیدار واسطے پہنچے این دا ای والد حضور نال کافرہ دی طرف مذاکرات کرن واسطے موجود ہے. کفار مکہ اور قریش دی طرف گفتگو کرن والا معاہدہ کرن والا مذاکرات کرن والا حضور دا رستہ روکن والا عمرے دے حضور دی سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے صحابہ کرام دا داخلہ بند کرن والا شخص حضور دا دشمن سہیل سامنے بیٹھا ہے. معاہدہ تحریر دے آخری منزل آخری سطرہ انہوں ابو جندل رکھا دے پنڈ سے رکھ کے حضور دی بارگاہ میں پہنچ گئے. میں تارے کو پوچھتا 13 برس کی عمر والا اے بچہ جڑا جوانی دی تہلیس تے قدم پیا رکھ دائی جنہی ڈاڑی نہیں لتھی ہاں مارا کھا کے رسیاں تروا کے بیڑیاں کھول کے کاند پھلا کے حضور دی بارگاہ ہیچ پہنچائے کتنے لکھ ہی سہے ہیں جن لے پہنچائے انہیں ان کے اپنے رسیاں دے نشان لکھا ہے اپنے پیروں دے بیڑیاں دے نشان لکھا ہے یہ اپنا کرتا لہائے کاند دے زخمہ دے نشان لکھا ہے. حضور عشق بار ہو گئے صحابہ اکرام رونے بیٹھ لیا سب دے اکھرے چانسوں سب چاندے ہم تلوار کٹ گئے نو پری کو واپس نہیں کرنا سب چاندے لڑائی تھی نہیں تھی بنے ورکہ صلح والا اگر پھٹ دے پھٹ بنے اگر ورکہ پاڑنا پودے پاڑ دے مگر یہ جوان جڑا اجن جوانے دی دہلیز دے قدم پہ رکھ دائی اس سچے عاشق رسول کو اسا واپس نہ کروں کافرہ دے حوالے نہ کروں. وہ اتنے دکھ جھیل کے آئے مصیبتہ جھیل کے آئے تکلیفہ اٹھا کے آئے محبوب مقدس عدد برزی دے والے اتنے کسی دے نہیں چلتے. سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ نے دل تے نگاہ کی تھی سارے موچھے بیٹھے دل تڑپ دے آئے سارے نے دل ٹھیک کئی گاہ لئے کہ یہ نب واپس نہیں کرنا چاہیے مگر رحمت والے نبی نے جنہاں ابو جندل نے دل کے نگاہ کی تھی اس ننے جے عاشق کو کئے شعور محبت نال نوازا ہے آداب عشق و الفت دے کئے سکھایا ہے. حضور نگاہ کی تھی دل جھکا کے آدھا کرا اس سرکار موسم میں خزان چھوڑ کے بہار عشق قدم رکھا ہے میں دنیا بھر دیا تکلیفہ ٹھکرا کے آج رسیاں سڑوا کے میں حاضر کیا لجبال تو سب واپس کرے سوئی نہ میں کو مارنا ہے
لیکن میرے کو کسی شہر کی کوئی پرواہ نہیں، سرے تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے، تو سا فیصلہ کرنا ایسا شکوہ نہیں کرنا، تارے فیصلے تو بعد جڑا سوچے او مومن نہیں، جڑا مننے او مومن نہیں، اسا تورا کلمہ پڑھے عمر بے شک کم بس لیکن دل جاہدا کھڑائی، سونا اسا تو تارے قدم رہن واسطے آ گئے، پر اگر تارا فیصلہ واپسی نہ ہوئے اسا اوف نہیں کرنی، سا کو پتہ ہے تاری مرضی دین ہے، جی میں تسا چاہ سو ابو جندل شکوہ نہیں کرنا، تسا حکم رہ سو اسا تابے داری کرے سو، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری، توجہ ہے میری، حضرت ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ نو انہوں نے اکھیں آنسوان سرکار نے نگاہ فرمائی، فرمایا ابو جندل اسا فیصلہ کیتا ہے، اسا تو کو واپس کیتا ہے، اپنے دل تے ہاتھ رکھ کے دسو فیصلہ کتنا کٹھن ہے، کتنا سخت اور دشوار ہے، فرمایا نے اسا تو کو واپس کیتا ہے، جن فرمایا نے واپس کیتا ہے نہ اوف نہ آہ سر جو کیسے جو حکم ہے سو، اگر دنیا داری والا تعلق ہویا آ کیا میں تواری خاطر اتنا مصیبت جھیل آیا، تو سولا میں کون دے حوالے کیتا ہے، سہیل نے میرے نبی دے سامنے فلا تاما ہو اٹھا کے حتی ابو جندل کو تماچا مارے سا، اکس نے کی دی وفا ابو جندل کہتے کو معلوم ہی نہیں کہ محمد کتنا وفادار ہے، اپنے 13 سال دے بیٹے کو تماچا حضور دی خاطر مارے سا، سرکار کو تکلیف لے بڑھ واسطے، صحابہ اکرام دے جگر تے تیر لگائے جلے کی سہیل کو سہیل نے تماچا مارا، جس وقت کفار نے تماچے مارے ایک صحابی اٹھے ہوا کہے انظروا الی اسیر زلف محمد، دنیا دیا عورتاں دی محبت قیدی جوان تو سرٹھے حسن محمد دی زلف دے قیدی کو دیکھو، انظروا الی مجنون محمد حضور دی محبت جن دی عقل فنا تھی گئی ہوے اس عاشق رسول کو دیکھو، او کو ابو جندل اللہ مگر حکمت نبوت ہے، یہ دو بندے ہیں ابو بصیر اور ابو جندل، انہ دوہاں دی قید نال مکے چ اسلام آزاد تھے، لوگ سوچن دے مجبور تھی گئے او کیسی محبت ہے جیڑی انہ دے ذہن تو اتر دی نہیں، انہ دی تبلیغ اور مؤثر حکمت نے اتھا اسلام کو آزاد کی دے مکے دے گھر ہے اسلام داخل تھے، یہ چیز تا نگاہ ہے نا حضور پہ نے دے، حاضرین محترم مشکل فیصلہ ایک بھی آبی ہے، معاہدہ ہو گئے شرائط طے ہو گئے تحریر ہو چکی، اس معاہدے دے تحت جانور ذبح تھی ہونے ہیں، بال ترشواونے ہیں اور احرام کھول گئے، ہوں مکے نہیں مل رہا واپس ملنا ہے، اگر انہاں مکے نہیں پہنچنا اللہ حکم کیوں کیتا ہے، اگر کمزور ایمان کوئی بندہ ہونا وہ تو اتنوں چھڑکا بننے ہا، انہاں کو پتا ہی نہیں یہ تعلیم امت دے مراحل ہی، سا کو کوئی غرض نہیں کہ سا کو کیوں آکھا ہس، سا کو اے ہے کہ یار دی مرضی کسی چاہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے خیمے تشریف کر گئے، خیمے حضور کو پریشانی ہے تکلیف ہے کہ میں اکسا جانور ذبح کرو بال بنواؤ احرام کھولو تے واپس جلو، میں اعلان کرے سا روسے انہا کو ڈک پہنچ سی تکلیف پہنچ سی کہ تلوار آخانا سا لڑے کیوں نہیں، انہا کو ایسا سمجھا دے ہوا جنگ دا مانو مفہوم جلے اللہ آکھائی بھی تسا مکہ وجہ عمرے واسطے والا اللہ نے سنا تھا کیوں حکم نہیں تھے، ایک کیوں والے نہ مگر تکلیف ضرور تھی، ایک حضور دے دل وچ پریشانی ہے میں اعلان کر ایسا یہ مجھے تھی سر، تو سب بھی بندہ کر سنا ہو سی آدم کے زال نال مشورہ نہیں کری تھا اور تناک کے سلح کر لیں، اس طرح کی گفتگو عام سنن کو ملتی ہے، یہ لوگوں نے گالے ان شریعت نے شریعت کیا ہے، میرے نبی نے اپنی زوجہ نال مشورہ فرمایا، سبحان اللہ دی اجازت ہے
اس سفر دے اندر خیمے دے اندر حضور دی زوجہ مطہرہ ساری ماں ام المؤمنین ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نال سرکار خیمے تشریف لے گئے، کائنات دی ذہین ترین اور فصیح ترین خاتون نال مشورہ کر کے حضور نے امت سنت جاری فرمائی، فرمایا مت تو کوئی آنکھیں گھر دے بندے نال مشورہ نہیں کرے گا، میں محمد مشورہ کی جائے. مشورہ صرف کیتا نہیں، مشورہ قبول فرمائے. سارے ہاں بھی ایسے بندے جیت جڑے اٹھ دہ بندے نال مشورہ کر کے والا مرضی اپنی کرائے تمہاری چپ تو صدقے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خیمہ تشریف گر گئے، ام المومنین سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ ساری ماں، سرکار نے انہوں کو فرمایا کہ کٹھن اور مشکل مرحلہ اے ہے کہ صحابہ کرام اللہ دی محبت جی اور انہوں نے احرام بھی بتہ ہوئے اور میں انہوں کو آخنا ہے کہ جانور ذبح کرو وال منواؤ تے احرام کھولو، انہوں کو بہت تکلیف تھی سی، دکھ بہت سی، انہوں نے دکھ میں سہ نہیں سکتا، میری طبیعت تے بوجھ ہے میں کیوں اعلان کرا. ام سلمہ ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دی سرکار تو سا بالکل موچھے نہ تھی وہ، یہ تو عشق کٹھے ہوئے لوگ ہیں، یہ تو نام کے لکھے ہوئے لوگ ہیں، لگ بال تو سا کوئی اعلان نہ کرو، تو سا اعلان ہی نہ کرو، تو سا باہر چلے بنو، تو سا اپنا جانور ذبح کرو جا، حجام کو سڈو بال بڑھواؤ جا، تارے بال سمارن جو ہی حجام کھڑا ہو سی یہ تارے گرد دیوانہ وار گھوم سے، تو سا احرام کھلے سو انہیں کیوں تے کیا نہیں کرنے، تو سا جینا کریں دے آسو ایوے کریں دے آسا، انہیں پوچھنا نہیں کہ کیوں آنکھا آئی تے کیوں واپس کیتا ہے، انہیں کوئی خیال ہی نہیں کہ تو سا کیا فرمائے، انہیں کو دسرے تے خیال ہے ادا ہے یاد نازے میں اسی شاید انا ہی بہن ہے. سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس مشورے سے عمل فرمایا، باہر تشریف کیتا ہے، جانور ذبح کیتا، حجاب کو سنوایا، بال ترشوا کر واسطے جلے بال کٹواون لگے صحابہ کرام جھولیا پھیلا کے کھڑے جن حصے چ وال آئے ان کو مبارک دے دے، جن حصے چ نہیں آیا وہ امید تے کھڑا رہ جائے، جھولیا پھیلا کے کھڑے رہ جائے. حضور بال ترشوا کے دے حضور نے احرام کھولے، انہیں اپنے جانور کٹھن اپنے بال منوائن صحابہ نے ولا احرام کھول دی جد کیوں تے کیا دی نوبت نہیں آئی، انہیں ہی کوئی سبق بڑھائی سرکار جو آنکھ دے میں وہ دین ہے. میں کو افسوس ہے اس خاتون نے جو حرزہ سرائی کی تھی ہے جو دل دکھائے امت دا جو کچھ ہی آنکھ ہے اگر ممبر تے بے احتیاطی نہ ہوئے ہاں یہ دیئے جرت نہیں ہے. میں کوئی خوف نہیں میں سری لفظیں بیٹھا رہا، یہ زبان اسلام دی زبان نہیں، یہ کسی مسلمان دی زبان نہیں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی ہستی جڑے کان تے ہاتھ پھیر کے سوئی نہیں لاہن دے، جنہاں کان تے ہاتھ پھیر کے سوئی نہیں رہن دیتی حضور دے دین تو قربان کر دیتی ہے، جڑا اپنے گھر سوئی نہیں بچیندا او سونے محمد دی بیٹی دا پاک نہیں کھس سکدا. سبحان اللہ بے شک ظالموں دنیا تو سکٹھی کی دی ہے، آدھے ہو کہ حق ابو بکر کھا لے، بوقت وصال وصیت فرمائی دے کہ میں کو کفن پرانے کپڑے دیوائے. کون نہیں چاہتا کہ نوے کپڑے کا کفن ہوئے، شریک اور تانے دیمن والے دی زبان بند نہ تھی، مگر لکھا مربع میل زمین تے حکومت کرن والا خلیفہ راشد وقت وصال وصیت فرمائی دے کہ نوے کپڑے دی ضرورت زندہ بندے کو ہوتی ہے، میرے تا وصال پہ اسی دے میں کو پرانے کپڑے کفن دیوائے، میں اسی کفن پا کے چلا ویسا سونے محمد کو اکسا تھوڑی امت دی خدمت کی تھی ہم، میں تے کسی دا مال لٹ کے نوا کفن بھی پسند نہیں کیتا، یہ پرانا کفن ہے، میں تے یہ بھی سمجھتا ہے پرانے کپڑے اسی واسطے پسند کیتے ہیں، پرانے کپڑے کفن وسی انہ کپڑے نے محمد دے کپڑے دا لمس حاصل کیتا ہے. تو آدھے پاک کھا گئے
حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ واردہ آپ کو زخم آ گیا، جل زخم آئے تھے گھر پہنچے اپنے پتر کو سکے تھے، پتر کو سڑ کے فرمائے رہے کہ میں اس زخم نہ شہید ہوئے سا، چونکہ چند ہی ایام پہلے حج دے موقع تھے مکہ مکرمہ جل حج دے ارکان دے ادائیگی کر کے تو دعا دا وقت آئے رو کے آدھے بیٹھنا اللہ تیرے محبوب دی امت دی خدمت کر کر کے عمر ہم تھک چکے ہیں، میں اپنی پوری صلاحیت صرف کر کے تیرے محبوب دی امت دی خدمت کی دی ہے، آج فرمایا نے میں سمجھ چکا میرا وقت آمن والا ہے، اسی زخم نال میں شہید ہو گئے سا، پتر کو فرمایا نے میں تیرے واسطے جائیداد نہیں بڑھا سکا، جو میں کو ورثے اور ترکج ملی میں حضور کی امت نے لئی ہے، میری جائیداد صرف ایک گھر مکان جن اندر اثر آمدے ہیں، لیکن میرے ذمہ قرضہ ہے، میں مقروض حالت وچ نہیں ملنا چاہتا، میرا یہ مکان بیچو چاہو بیچ کے قرضہ ادا کرو، تو سا اپنی کمائی نال اپنی زندگی گزرے دے روائے، میں عمر میں ناراض نہ روائے کہ میں تمہاری خاطر کوئی چیز کٹھی نہیں کر سکا، اپنے پچھلے ترکے جو کوئی چیز بچا نہیں سکا، میرے ذمہ حضور جی امت کی خدمت آئی، میں پیسے نہیں جمع کر سکا، گھر نہیں بنا سکا، یہ ہکو گھر رہے، یہ بھی قرضے چ لگ گئے سی، مکان بیچ کے قرضہ ادا کیتے تھے، باقی کچھ رقم بچ گئی جن نال کفر دفن تھی سکدا ہے، پترا نے کہ سونا تیرا قرضہ لہ گئے، آخر شکر الحمدللہ کہ میں مقروض حالت وچ نہیں پیا رہندا، تو آدھے محمد دے صحابہ حضور دی دھی دا باغ کھا گئے، اے امت رسول اس قدر کمزور اور بے حیائی والی گفتگو تے کم دھرم دی ضرورت نہیں، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے خلافت، نعرے خلافت، نعرے حیدری، انہوں نے فتوا ہے نظر مال نہیں ہے دنیا نہیں ہے، انہوں نے مقصود دنیا نہیں ہے، اپنے گرد و پیش سے نظر فرماؤ، سیاستدان، اہل اقتدار، صحبان منصب، عہدے والے، افسران ریٹائر ہونے تو بعد کیا بچے، عام سرکاری ملازم اس دے کول بھی اچھا خاصا ہوتا ہے، میں نہیں آتا کہ حرام کھاوا دے، سارے لوگ حرام کھاون والے نہیں، اگر سارے حرام کھاون پہ ونجن زمین و آسمان کا نظام تباہ ہو گئے سی، انہیں جی جائز اور حلال آمدنی اتنی ہے کہ اچھے طریقے نال باعزت زندگی گزار لیں، اولاد واسطے کچھ بچا لیں، علماء اور مشائخ جنہ دی خالص آمدنی ہدیہ و تحفہ ہے، لوگ جو ہدایہ و تحائف دے لیں اس تے علماء و مشائخ دا گزر بسر ہوندے، انہ دیا جائیداداں، انہ دیا سواریاں، پورا آسائے زندگی تے نظر کرو، یہ سب کچھ 15ویں صدی دے اہل علم کو ہوئی، کیا ابو بکر عالم نہیں ہے، ساری چپ تو سبحان اللہ، کیا ابو بکر صدیق پیر نہیں ہے، کیا عمر ابن خطاب نہیں عالم ہے، کیا عمر ابن خطاب پیر نہیں ہے، تو آری چپ تو صدقے، سبحان اللہ، سبحان سب کچھ حضور دی امت تو قربان کرنے والے ہاستے ہیں، حضور دی خاطر اپنا سب کچھ لٹا دے ہونے والے لوگ، عزیزان من کوٹھے تے چاڑے ایک فریدہ کھر کھر بلدی آگے، میں سمجھا ہی کہ میں کٹھی یہ تے کٹھیا سارا، تو سب اس شخص دا حال نہیں سنا جے کو حضور دا مکھڑا دیکھن دا شوق ہے، حضور دا چہرہ دیکھن دا شوق ہے، اندھے والدین نے حالت کفر چودنا عبدالعزہ رکھا ہے، عزہ ہی بت اور اس بت کے نام منسوب عبدالعزہ رکھے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں دیس ہی دین کی تبلیغ واسطے گئے ہیں، وہ اپنی ماں کو آکے میں رٹھے میں سنا کہ ایک سونا آنا ہے، انہیں حسن و جمال کا چرچا ہے، میں کوئی اجازت رہے میں ان سونے دی بارگاہ حاضری دی ہے، وہ کہ تیرا چاچا دشمن ہے، انہوں نے یہ لاڈلا آئی ماں یہ اصرار کی تھی مائی کو روک نہیں سکی،
شرط رکھی اس بھی کول نہ آوے گال نہ سنے دور تو دیکھ کے بل نہ آوے اے عیش و عشرت والا جوان ہے 17-18 سال عمر اس یتیم ہے ابو فوت تھی گیا اس مال دولت سونا چاندی کھیت باغات ہر شے میسر ہے اے آئے گھوڑے تے چڑھ کے کھڑا رہ گئے دور تو ڈٹھے اس حضور کو کہ درخت نہ شاخ جو گئی ہے اللہ اللہ اذا تبسم جاء لا لا الجدر حضور مسکران تے کالے پتھر چا اٹھ گئے ایک حسن و عشق دی بزم سجی ہوئی ہے انو ایک سردار اٹھا کھڑا ہو کلمہ پڑھدا کھڑا ہے انو غلام اٹھا کھڑے ہو کلمہ پڑھدا کھڑا ہے ان دور تو نظارہ کیتا کہ بندے قربان پہ تھیندے جانوروں سونے کو دے دے کھڑے درخت اٹھے ہی شاخاں جھک گئے کھڑے اے حیران ہے کہ اے زمین تے کیا ہو گئے موسم ہی بدلا ہویا ہے اور خوشبو فضا پھیلی ہوئی ہے اتھوں محبت تھی اس حضور کا گھر بن کے ماں کو آ کے سونے تو ہو سن پر جے کو میں ڈٹھے اس جیسا کوئی نہیں اللہ دو چار دن گزرن بلا ماں کو آ کے سی میں کوئی اجازت دے میں وہ سونے دے دیس پہ گا میں کو اٹھے ماں فرمائے گال نہیں سننی دیکھن تے پابندی کھول لی اللہ وہ سمجھ آئی بول سن سی تے دل جھک سی اے بلا دیکھن حضور دے دیس آ گئے نوکر چل کر نہ خاطر تواضع خدمت داری والے بندے نہ لن شہر ان دوست انہوں نے کلو آکے ٹک پہ انہا رستے ہم دکھڑا راندہ آئی جتو حضور گزرتے ہیں ماں آکے آس گال نہ سنے گول نہ باوے دل تا آدھا ہے مگر ماں ہٹ گیا آس ہک نوری لی گال نے پہلے کو عادت تھا یہ بل شوق تھا بل عشق رسول اے اسی کشمکش چ رہ گیا کہ سونے دا سترا اٹھاوا اسا چاوا مسلح بچھاوا نالین دے تسمے کھولا حضور دے نالین دی بدری کھولا سونے دے کول بہوا حضور دے قلم کو چاوا سرکار دی ڈیری ہتھے رکھا حضور دی کتاب چاوا سونے دا مسلح سرکار دی خدمت کرا حضور دے غلامہ واسطے سب بچھاوا سرکار دے در تے بہاری دیوا حضور دے دروازے تے روک کیتا حضور دے درسال تے آنسو سٹا میں بھی آکھا اصل تارے نویتے ہیں انہوں کو آکھا سا کو تارے نال پیار ہے اسی حسرت اس رہ گئے یہ دی عمر 25 سال تھی گئی 17-18 سال تو 25 سال تک دا سفر کی تیس یہ کول نہیں بہ سکا گفتگو نہیں سن سکا یہ نماز نہیں پڑھی یہ روزہ نہیں رکھا یہ حج نہیں کیتا یہ خیرات نہیں یہ اجر زکاة نہیں اسلام کو نہیں سمجھا دین کو نہیں جاندہ یہ عالم نہیں ہے نہ حافظ نہ قاری نہ عالم نہ تاجر نہ مزدور ہے کہ مزدوری کرن مجھے نہ دکاندار ہے کہ ہٹی کھولے ہیں یہ تے امیر کبیر ہے یا باو اجداد کے باپ دادا کمائی کر گہرے کھانا ہے عیش و عشرت والا بندہ ہے یہ کوئی عشق تھا ہے شکار چھوڑ دیتے سے حضور نے دیدار دا یہ کوئی اتنا ذوق مت ہے جنرل موقع ملے گھروں پھر پھوندا ہے سفر کر کے پہنچ بہن آئی حضور کو دیکھ بہن آئی بلکہ ہی جیپ ہوتا ہے بلا بلا نہ آئی بلا ہی کو معلومات ہوں ہیں سرکار کے نئے سفر دے بلنا ہو گیا یہ اون رستے دے بل کھڑنا ہے 25 سال عمر تھی گئی اس ماں کو کسی ہوں میں صبر نہیں کر سکتا میں کوئی اجازت نہیں میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلمہ پڑھتا میں تو مر بنا میں تو کسی دے لیکھے نہ مر سا ہوں تو میں کو نہیں مانے میں ہی دفعہ ہاتھ جوڑ کے انہوں کو آ کر سب کچھ ڈال محبت ہے انہوں نے لکھے تو لگے ماں فرمائے چاچا تیرا قبری لے جائیداد چکن سی عرب معاہدہ کر چکے جڑا مسلمان تھی سی ورثہ ختم ترکہ ختم آ کے سی ہوں پرواہ نہیں رہی وہ آ کے الوا چاچے نال کو کوئی ولیڑ نہیں رہنا چاچے کہنا ہے وہ کو آ کے سی چاچا فلان سردار کلمہ پڑھائے فلان سردار کلمہ پڑھائے فلان سردار کلمہ پڑھائے بہاری آنی پئی ہے سارے دا کلمہ پڑھی ہوئے نا اسا چھیکڑ تے پڑھ سکتے سارے چپ تو سن کے آدھا یہ آخری ایسا چھیکڑ تے اسا پڑھ سکتے وہ آنکھ ہے پتر میں اگر سن دا ہم کہ تو یہ میں آدھا ودے تے ہور تو میں کو موں تے آنکھی کھڑے تے دشمنی میری تم وینے تا ون ترکا ختم ورثہ ختم جائیداد ختم سب کچھ چکن سا سارا معاہدہ ہے تے کو خالی ہاتھ ورنا بوسی آکے سی بس اوہ آکے اگر تو میرے مرحوم بھائی دی نشانی نہ ہونا تیرا سر لہا دینا
آکے سی چلو او تو ہن نہیں تھیا ہن میں ونیا اوکے اجازت کوئی نہیں وینا تا بن اپنی مرضی دا لیکن بل انتے مو نہ کرے ترکا وراثت میراث جائیداد سونا چاندی جواہرات گھوڑے تے اٹھ ختم سواری واسطے نہیں سیتا اٹھ دے مرتا دور دی گال ہے گھوڑا دے مرتا الگ مسئلہ ہے وہ کہ جڑی جُتی پاتی کھڑے اور پگ اے میں خرید کر کے دتی ہے اے جُتی دے بدجا کھول سکیں پگ دے پیچ کھولے آ کسی تے کیا سمجھائی پیار کرنا کسی بے غیرت بندے دا کم نہیں بھائی جُتی لہا سکتی ہے پگ بھی کھول لیتی ہے پیچ کھول کے پگ دے دیتی ہے جلے ٹرن لگے پرلا بندہ کم ظرفی تے اتر آئے دعا کرو انشاءاللہ تیرا دشمن کمینہ نہ ہوئے اس کم ظرف نے آواز لے کے آکھے عبدالعزہ پرانا نام ہی واسا اگر وینا پیدا بن مگر جڑے کپڑے پاتی بدے میں دیتے ہیں انہیں امبے دی جائے دادی چوہا مگر وہ کم ظرفی نے مظاہرہ کی لے یہ روندہ ہویا ماں کو لبن کھڑے آکھے سی سودہ دا تھی گئے صرف ہک ادھور رہ گئے وہ کپڑے دا آہدہ بیٹھے کہ میں دیتے ہم میں ای گال کو برداشت نہیں کرے دا کہ اوندے یہ کپڑے پا کے میں اس پاکیزہ بارگاہ ہی جبنا میں کو گوارا نہیں ماں نے اپنی چادر لہا دیتی ہے یہ چادر دے دو ٹکڑے کی تھے ایک ٹکڑا مجھ بتیس ایک ٹکڑے نال اتنے جسم کو کجیس کپڑے چاہ کے اوندے حویلی جب بھکائیس آ کسی آخری رکاوٹ ختم ہو گئی اسا سجنہ دے دیکھ آدھے ہن او نوہاں جہانہ دے پردے کتن والے تو رکھ اپنے کپڑے اپنے کو اٹھاؤ سیر جن کتابہ اے شخص چلے رستہ آئی کٹن ہے مشکلات ہن اور پہاڑی سفر سنگ لاکھ بادیاں اے سفر جاری رکھے اے ٹردہ ہے سوے مدینہ طیبہ ای کو کیا پتا آئی کہ غربت کیا بلا اے تو نہیں جان رہا غریبی کس جہدہ نہ ہے ای کو نہیں معلوم بکھ مفلسی تنگ دستی خالی ہتھ ہومن ای کو نہیں پتا منہ نمہ کر کے روٹی کی میں منگی دی ہے اگے تا نوکراں نال سفر ہے پیرے جھتی نہیں آ سر تے دستار نہیں آ ٹو چادر اس ملبوس جے ملے سفر کو جاری رکھے دی رات ہک کر کے سرزمین مدینہ طیبہ حضور دے شہر پہنچے جن لے پہنچے رات دا وقت ہے سارے شہر والے آرام فرماہن ہر کوئی آرام دی نیند ستا ہے میرے نبی دے در دا غلام حضور دا نوکر میرا سردار سیدنا بلال حضور دے عاشق رسول سرکار دے پیارے عاشق حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ آپ کھڑے اسا چاہ کے لوگوں حاجی کعبے دا طواف کرے دا بلال میرے نبی دی حویلی دا طواف کرے دا ہے شبد عالم ہے ڈٹھے دے ہک بندہ ہے نو چادر ملبوس ہے اور آندہ پہ پیرے جھتی نہیں سر تے دستار نہیں جوانی عین شباب ہے اکھے دا آنسو رواہر اور انہیں الجے ہوئے بال پریشان زلفا حضور دی خاطر جنہیں خاص کپڑے نے ملبوس ہو کے آندہ پہ آئی جو رنگ بڑائی بدائی حضرت بلال کی رنگ تو بہت واقف ہے میرے ٹھیک ہے بھائی کے متھا چمبے نے ہاں نال لے رہے انہیں تھکیڑے لہاور دی کوشش کی تیرے پیرے چھالے تھی گئے ہن پوک کے نو مٹانے تھی گئے ہن انہیں کچھ زخم بٹھاور دی کوشش کی تیرے ایک رود بھی لائے رہے ایک کھجور کھوائی رہے ایک کھانا تیار کر کے دیتے رہے شبد عالم میرے نبی نے لانگری نے ایک لنگر کھوائے ایک تسلی دیتی ہے انہیں ہنجو پونجیے نے ایک یقین دہانی کرائی رہے تے کو سرکار دا دیدار ضرور تھی سی میں بلال ضمانت رہنا دی عمرن تو پہلے دیدار کروے سا وعدہ ہو گئے جے کو بلال ہاں کرنے میں رہا وہ کچھ سونا دی طرفوں ہاں ہائی بھئی آگے سرکاری قامت ویلے آدھر آج فجر دی آزان ہوئیے آزان بکیے سرکار نے حجرے دا دروازہ کھولے مسجد دی اندر قدم رکھے قدم رکھ دے فرمایا بلال رات ہک دوست سانا تیرے کل مہمان تھے فرمایا نے سانا دوست مہمان ہم تھے جی لجبال سامنے کھڑائی رودہ کھڑائی اکھے چانسو ہاں قریب جیون واسطے ہمت چاہیے ہے اجازت چاہیے حوصلہ چاہیے فرمایا نے تیرا نام عبدالعزہ نہیں فرمایا اللہ نے میرے وہی بھیجی ہے اللہ نے تیرا نام عبداللہ رکھا ہے جے کو اللہ آپ آکھے تو عبداللہ ہے تو سا غور نہیں فرمایا جے کو اللہ خود آکھے تو عبداللہ ہے جے کو اللہ آکھے تو عبداللہ ہے وہ ہک دفعہ سا کو آکھے تو سا عبداللہ ہی باری چوب تو صدقے
اللہ کہ تو عبدالعزہ نہیں تو عبداللہ ہے اور تیرے جڑے تنو چادرہ پاتی ہے نہیں نا اللہ فرمائے تیرا لقب ذل بھی جات ہے عشق رسول اچ نو چادرہ پاون والا نو کمبل اوڑھن والا ذل بھی جات ہے تیرا لقب ہے فرمایا عبداللہ ذل بھی جات ہے اللہ نے وہی بھی دیئے کہ تیرے زمین دیتی ہے جائیداد بھیڑا بکریاں گئی ناچیاں دے اوٹ دے گھوڑے سونا چاندی ورثہ ترکہ جائیداد سب کچھ چھوڑ کے تے میرے محبوب دا دیدار مل خرید کیتے اللہ پیا دے تجارت دی تے کوئی گھاٹا نہیں آیا تے کوئی اس نفے تے اللہ مبارک نہیں دیے تو دوہا جہاں میں کامیاب ہو گیا جاگنے بیٹھے ہو او جان دے ہن کے کو کیا لوڑ ہے اپنے لانگری بلال حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمائے نے بلال اے سارا دوست ہے خوشحال گھرانے دا بندہ ہے آسودہ حال گھر جوائے ایک بھوک دا پتہ کوئی نہیں خیال رکھے تو لانگری ہے کہ نہیں یہ بھوکا نہ رہا ہے جل اس جوان اسلام قبول کیتے عمر اسلام سوکھا ہے عمر دین کل پیسہ ہے تاری چوب تو سدی سبحان اللہ فرمائے نا ایک اوک نہ آوے ایک حضور نال رکھنے ہاں اندھی جو سواری رستے مٹھی تھے یہ ڈاچی سرکار اپنا درہ ڈاچی کو ٹکرائے بلا فرمائے نا یہ سارا دوست ہے تو پچھا تھی ہوئے اللہ یہ جو سامنے بیٹھے ہوں گے نا تو چپ بیٹھے ہوں گے نا سرکار اپنے اسا کو چاہوے نا انہیں نوک انہیں جی جیلی چپ ہو کے فرمائے نا آئی سارے نال حال حوال کو ایک نال رکھتے ہیں ایک کول بھی لینے ہیں انہیں حال آپ سن دے ہیں انہیں دکھ رہ لینے ہیں ولا ہگری فرمائے نے شادی کر گئی سبحان اللہ سبحان اللہ بس میں بھی اسی روایت کے مقابلہ چاہتا ہوں گال تو لمبی تھی نہیں بھی فرمائے نے شریعت دا حکم ہے شادی دا جاگ دے بیٹھے انہیں اون عورت کو پیغام بھیجوائے تیری عورت چاندے ہیں بھی ایمیں ذکر فکر گزر بنے ذمہ داریاں نہ ہوں من جاد الہی دریبہ بلدہ رہے تے ایمیں زندگی گزار کے بس چلی بنیا تاکہ اللہ دی یاد نال پیار حس حکم پیغام بھیجوے میں کہ تم میں نہ نکاح کر او اگو انہی طبیعت خاص ہے او نہ کر بھی تھی سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق حضرت عمر ابن خطاب انہا مبارک ہستیاں کو اللہ انہا تے راضی ہے سونے فرمائے کہ تُسا بنیو خود کو عورت کو بن کے آکھو او کو اپنے طور تے قائل کرو حکمان نے فرمائے فرمائے نے او کو سمجھاؤ کہ چنگا بندہ ہے تو انہا نکاح کر ان سے تیرے ذکر کوئی کمی نہ ہو سی تیری نماز تیری عبادت او میں راسی پہی کہ بندہ اچھا ہے تو انہا کر کے نکاح وہ او کو سمجھے سو قائل کرے سا یہ دو مبارک ہستیاں لیا عورت نہ کٹ گئی انہیں اپنے جان ہے انہاں کی تھی ولا والے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنا کہ انہاں کی تھی سرکار نے عبداللہ ذل بھی جائے دائیں نے ہاتھ پکڑے فرمائے نے اٹھی میرے نال چل اسا انہاں نکاح تیرے نال کر بھی جائے سبحان سبحان کسی بھی بالغ خاتون دا نکاح اس خاتون دی مرضی تو بغیر کوئی نہیں کر سکتا مگر میرا نبی کر سکتا فرمانا سا کر دیتے صحابہ اکرام کو فرمانا چلو بارات اتنے گنڈی نہیں بجنی ہاں تاریخ نہیں رکھنی اے مالک کے سب کچھ تھی نال جن پر اگو گئن عورت استقبال کی تے سر جھوکا ہے وارس کی تلج پال میں کو پتہ ہی اے بندہ تو دوست ہے آخر تو سا آپ آسو ایکو عبداللہ ذل بھی جاگا ہے حضور دی خاطر رونا رہا غزوہ تبوک تے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بنن لگے اے آپ گیا آخر سرکار میں جو کچھ زندگی چاہنا ہم میں کو وہی ملے جو میں نہیں چاہنا ہم میں کو وہی ملے دور کرم نہ ہوں تو صحیح دعا فرماؤ میں شہید تھی ہوں کیا کیسی شہید تھی میری گال کو ضائع نہیں تھی بولنے والا قاضی میں شہید تھی ہوں
سامنے ککر دا درخت کھڑا ہے ام غیلان تھاڑی سرکار فرمائے دی چھل پٹا صحابہ کرام نے دی چھل پٹا درخت دی سونے نے جتھے ہی بدلے کسی اکاوڑ لگے لگ رہا اتنا بدی حضور نے چھل چھل بد کے حضور گاٹ دی تھی چھل کتھے کک کر دی چھل بد کے گاٹ دی تھی نا گاٹ دے کے دعا دے ہاتھ چاہتے ہیں اللہ میں انہ نال پیار رکھتا یہ میرے نال پیار رکھتا ان اسلام دی خاطر بہت دکھ اٹھائے ایک کو کسی کافر دے تیر دا زخم نہ پہنچے کسی کافر دی تلوار دا زخم نہ پہنچے اور رو پہ وہ عرض کی تھی لجبال میں تا دعا منگی ہے کہ میں شہید تھی بنا تو سا دعا فرمائی ہے کہ میں کو کسی دا زخم ہی نہ پہنچے پتہ ہے سونے نبی کیا فرمائے حضوری میں عشق جاری ہو گیا فرمائے نے جڑے تھے اسلام خاطر دکھ اٹھائے ہم میں محمد کو یاد ہوں میں نہیں چاہتا کہ کتے کو مزید رکھ پہنچے ہاں میں اللہ کے دعا منگنا دیکھو کوئی دکھ نہ پہنچتی تکلیف نہیں دیکھو بخار آسی اور بخار دی حالت ہی تو وصال فرما ویسے میں محمد وعدہ کرے نا حشر دے روز تو میری امت دے شہید ہیں جھوٹ سے سبحان اللہ سبحان اللہ کیا واقعہ طویل ہے کچھ عرض ہو گئے اللہ تعالیٰ قبولیت بخشے اور بھائی مہر رب نواز صاحب اللہ تعالیٰ انہوں نے درجات بلند فرماوے چونکہ وقت دامن گنجائش ہی اتنی ہے میں تو کوئی نصیحت نہیں کر سکا چونکہ جی آگے پڑھ دن سے درخواست ہے کہ نماز سے توجہ دیو دین دا بول بالا ضرور تھی سی مگر ساکر پوچھا رہا سی کہ اساں کیا کیتا ہے جو کچھ پچھلے دوترہ دیا تو سن دے پہ دل زخمی ہے میں اللہ کی دعا منگوں اللہ سر ایمان دی حفاظت فرمائے نہ اصل گستاخ ہے اور نہ گستاخ پسند ہے میرا یقین محکم ہے ہر گستاخ اپنے انجام کو پہنچ سی اللہ تعالیٰ اس امت کے کرم فرماوے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین یہ لال فلسفہ